أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي الأمي القرشي الهاشمي مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد. وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتقبين المنتجبين، واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر. صلوا على النبي محمد عليه الصلاة والسلام. سورة عصر کی جس آیت کریمہ کو آپ کے سامنے عنوان کے طور پر پیش کیا ہے اور اس کی تلاوت کا شرف الحمدللہ ہم سب کو حاصل ہوتا رہتا ہے، اس میں اس حقیقت کی طرف اللہ رب العزت ارشاد اشارہ کر رہا ہے کہ جس کو سمجھنے کی ہر دور میں ضرورت تھی اور سمجھانے کی نہیں سمجھنے کی ضرورت تھی، کیونکہ سماج کی ایک حقیقت یہ ہے کہ انسان اپنی فکر کم دوسروں کی فکر زیادہ کرتا ہے اور یہ بہت بڑی مصیبت ہے. انسان کو اپنی فکر کرنی چاہیے، اور بعض جگہ پر جو روایات جس کی طرف اشارہ کرتی ہیں کہ جب جناب آدم کی خلقت سے پہلے یہ اعلان ہوا کہ کوئی فرشتوں میں سے ملک میں سے ایک مردود ہونے والا ہے، ایک یہاں سے بھگایا جانے والا ہے، تو سارے فرشتے پہنچ گئے تھے، چونکہ بہرحال اس وقت سردار ملک ابلیس تھا. اور کبھی کبھی یہی ہوتی ہے کہ سرداری انسان کو ابلیس بنا دیتی ہے، تو سردار ملک ابلیس تھا، اس کے پاس پہنچے کہ دعا کر دیجئے ہمارے لیے کہ ہم اس میں سے نہ ہوں. اس نے سب کے لیے دعا کر دی، اپنے لیے بھول گیا. نتیجہ یہ ہوا کہ سارے کامیاب ہو گئے، وہی مردود قرار پایا. تو ضرورت یہ ہے کہ جتنا انسان اپنے لیے ہدایت چاہے، پھر اس کے بعد غیروں کے لیے کوشش کرے. اس کے ذریعے سے سماج تبدیل ہوتا ہے اور زندگی آسان ہو جاتی ہے، اور پھر ایک نتیجہ انسان اپنی زندگی میں لیتا ہے، اور پھر قرآن آیات کو دیکھتا ہے کہ انسان کی زندگی کے لیے ضرورت کن چیزوں کی ہے. والعصر ان الانسان لفی خسر. کسی کو اللہ نے الگ نہیں کیا ہے، کسی کو اللہ نے اس سے جدا نہیں کیا ہے. صرف چار لوگوں کو جدا کیا ہے: صاحبان ایمان، عمل صالح کرنے والے، حق کے صبر حق کی وصیت کرنے والے، اور صبر کی وصیت کرنے والے. اس کے علاوہ پوری کائنات میں کوئی ایسا نہیں ہے جو اس سے اپنے آپ کو الگ کر لے. اور قرآن کی طرف اگر توجہ کی جائے تو خاص سمجھ میں آئے گا کہ دین اور شریعت، جنت اور معیار کمال، یہ نسلوں کا حصہ نہیں ہے. یہ ہمارا عام طور پر کبھی کبھی ہم ایک غلط فہمی کا شکار ہو جاتے ہیں، اور وہ یہ ہوتا ہے کہ شاید اللہ نے، جملہ کہوں گا مکمل ہو جانے دیجئے گا، ضروری ہے کہ شاید اللہ نے جنت صرف شیعوں کے لیے بنائی ہے. حقیقت میں صرف شیعوں ہی کے لیے بنائی ہے. شرط یہ ہے کہ شیعہ کون ہے. یہ ایک جو عام طور پر بات ہوتی ہے، شرط یہ کہ شیعہ کون ہے. شیعہ اہل بیت علیہ السلام نے جب شیعت کی بات کیا ہے، یہاں نہ جاتے ہوئے، چونکہ بہرحال تھوڑا سا ٹائم مجھے زیادہ ملا ہے، چونکہ آج آپ ذرا دیر مجھے زیادہ برداشت کریں گے. صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد.
جب تک انسان اپنے آپ کو تبدیل نہیں کرنا چاہے گا اسے کوئی تبدیل نہیں کر سکتا. جب تک انسان کسی چیز کو حاصل کرنا نہیں چاہے گا تب تک وہ انسان کو حاصل نہیں ہو سکتی. انسان تہمتیں لگا سکتا ہے, انسان شکوے کر سکتا ہے, انسان شکایتیں کر سکتا ہے. شکایتوں کے ذریعے سے کامیابی نہیں ملتی ہے, عمل کے ذریعے سے کامیابی ملتی ہے. جب دنیا کی چوننی اور اٹھنیاں بغیر عمل کے نہیں ملتی ہیں تو ظاہر ہے کہ جنت بغیر عمل کے کیسے ملے گی. یہ شرط ہے کہ انسان اپنے آپ کو اس لائق بنے. ہاں یہ ایک الگ بات ہے کہ کیسا عمل ہو, کیسا کیا ہو, کس طریقے سے عمل کرے, عمل کا دار و مدار کس کے اوپر ہونا چاہیے, مگر عمل ضروری ہے, عمل ضروری ہے اور اس کے ساتھ ہی انسان کو کامیابی ملنے والی ہے. اور جیسا کہ میں نے کل آپ کے سامنے عرض کیا تھا کہ کیسے انسان یہ دعویٰ کر سکتا ہے کہ ہم آپ کے چاہنے والے ہیں. اگر سوال یہ پوچھ لیا چاہت کا معیار کیا تھا تو جواب کیا ہوگا؟ معیار محبت بھی تو ہونا چاہیے. ہم کس لیے کس سے محبت کرتے ہیں, کس لیے چاہت کا مظاہرہ کرتے ہیں اور کس لیے اس کو دکھاتے ہیں. لہذا قرآن نے ایک کھلی گفتگو کی ہے. والعصر, زمانے کی قسم, اب جس زمانے میں اس کو پڑھو گے, اب یہ تو کئی معنوں میں اس کو استعمال کیا گیا ہے, ایک تمام زمانے اور ایک مرتبہ آپ ہر زمانے کے حساب سے دیکھتے چلے جائیں. یعنی کہنے کا مطلب ہے کوئی زمانہ ایسا نہیں ہے جب انسانیت نقصان میں نہ ہو. ہر زمانے میں, ہر دور میں انسان نقصان میں ہے. اور مثال دیکھنی ہو, آج تو پھر بھی غیبت کا دور ہے. جب حضور کا دور تھا, جب حاضری کا دور تھا, تب انسان اپنے آپ کو نقصان سے نہیں بچا سکا. اس کی وجہ یہی ہے, نور اسی کو دکھائی دیتا ہے جس کی آنکھوں میں نور پہلے سے موجود ہو, ورنہ اندھی آنکھوں کو کوئی فرق نہیں. ابھی اچانک یہ جو لائٹ جلتی ہے, یہ اگر غور نہ دیں انسان اچانک چکاچوند ہو جاتی ہیں. جب یہ نور اس میں ہوگا تب نور کو انسان سمجھ سکے گا. کسی بھی نورانی جگہ رہنے سے انسان کو نجات نہیں ملتی ہے اگر انسان کے وجود میں نور کو حاصل کرنے کی صلاحیت نہ ہو. اور اسی کی زندہ ترین مثالوں میں قرآن میں جن مثالوں کو پیش کیا ہے, خدا کی قسم قرآن ہمارے لیے آئیڈیل ہے, قرآن ہمارا امام ہے, قرآن ہمارا قائد ہے, قرآن ہمارا لیڈر ہے. اور ہمارے امام کی حکومت کو حکومت قرآنی کہتے ہیں. جب آپ تشریف لائیں گے تو قرآنی حکومت ہوگی, اس وقت امام کے ساتھ ساتھ قرآن کی بھی امامت ہوگی, قرآن کو بھی پیش کیا جائے گا. چونکہ وہ نظام الہی ہوگا جس میں صرف اور صرف قرآن کی حکمرانی ہوگی. آواز دی, قرآن کو دیکھو اور سمجھو کون لوگ کامیاب ہیں, کون لوگ کامیاب نہیں ہے. میں کچھ آپ کو تاریخی حوالے سے, قرآن کے تاریخ کے حوالے سے کچھ باتیں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں کہ انسان غور کرے کہ قرآن میں ہوا کیا ہے. آپ آدم سے لے کر آج تک, یا کم سے کم اس زمانے تک اگر آپ دیکھیں کہ جس زمانے میں قرآن نازل ہو رہا ہے یا قرآن جس زمانے کی باتوں کو کر رہا ہے, آج تو ہمیں تاویل کرنی پڑتی ہے کہ یہ آیت یہاں پر فٹ ہو سکتی ہے, چونکہ اس کے جو تمام تر کرائیٹیریاز ہیں وہ یہاں پر فٹ آ رہے ہیں. لیکن جن زمانوں میں قرآن نازل ہوا, آپ دیکھیں قرآن کس طریقے سے گفتگو کر رہا ہے. کسی بھی داستان کو اللہ نے جس داستان میں ہدایت تھی اس کو ذکر کیا ہے. اب وہ چاہے ہدایت عبرت کے مقام کے لیے ہو اور یا انسان کے اچھے لوگوں کی پیروی کے اعتبار سے ہو. سب سے بڑا جو مسئلہ قرآن میں ہے, بہت آہستہ آہستہ میں آپ کے سامنے, چونکہ بہرحال ذرا سا آواز تیز ہوگی تو مائک دھیما ہو جائے گا, تو آہستہ آواز رکھو تاکہ مائک اپنی جگہ پر رہے. صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد پر. اگر آپ قرآن کا ذرا سا جائزہ لیں, آج میں چاہتا ہوں, بہرحال سات محرم ہے تو اس حوالے سے اگر بیٹوں کا ذکر ہو جائے تو اچھا ہے. اسلامی نقطۂ نظر میں جو بیٹوں کا ذکر کیا ہے قرآن نے, اور بڑی قیامت کی بات ہے یہاں پر کہ زیادہ تر جن بیٹوں کا ذکر کیا گیا ہے قرآن میں وہ نبیوں کی اولاد ہے. اور مصیبت یہ ہے کہ نبیوں کی اولاد زیادہ تر اچھی نہیں ہے. ایک حقیقت یہ بھی ہے, زیادہ تر نبیوں کی اولاد اچھی نہیں ہے. سب نے وقت
کے اعتبار سے خواہشات نفسانی کی بنیاد پر اپنے آپ کو تباہ کیا اور عجیب پرانی چیز کو پیش کر رہا ہے. اور شاید ہم سب کے لیے ہو کہ کبھی بھی کسی گھرانے میں پیدا ہو جانے پر انسان کو ناز نہیں کرنا چاہیے. اگر گھروں میں پیدا ہونے کی بنیاد پر کامیابیاں ہوتی تو نوح کا بیٹا کامیاب ہو گیا ہوتا. انسان کو خود کو بدلنا ہے. انسان خود کو دیکھے کہ کامیابی کس کی وجہ سے ملتی ہے. انسانیت شروع ہو رہی ہے. زمین پر دو لوگ آ چکے, انی جاعل فی الارض خلیفہ, دو لوگ زمین پر آ چکے ہیں اور نسل بشریت آگے بڑھی. بیٹا حابیل اور قابیل, ایک بیٹا حابیل ہے دوسرا قابیل ہے. کیوں مار دیا بھائی؟ بھائی کبھی کبھی سوال اٹھتا ہے نا. دیکھیں معیار اسلام نے کہیں یہ بیان ہی نہیں کیا ہے کہ آپ کرتے کیا ہیں. میں نے عرض کیا آپ کے سامنے, کرنا معیار نہیں ہے, آپ کس غرض سے کر رہے ہیں وہ معیار ہے. یہ تو ہے ہی نہیں کہ آپ نے سرکار سید الشہدا کے لیے کیا کیا لٹا دیا. معیار یہ ہے کہ سرکار سید الشہدا کے لیے خود کو لٹا پائے ہیں کہ نہیں لٹا پائے. اگر کوئی انسان اس لیے تبرک بانٹے کہ میرا تبرک سب سے اچھا ہو, اہل بیت علیہ السلام نے معیار پہلے ہی پیش کر دیا ہے. ہمارے یہاں خلوص کی قدر ہوتی ہے, مال کی قدر نہیں ہوتی ہے. ہمارے یہاں معیار خلوص ہے. ایک سکہ بھی اگر ہمارے لیے محبت کے ساتھ, اور جملہ وہ کر دوں, سیلاب بہانے کی ضرورت نہیں ہے, اگر ہمارے عشق میں ایک قطرے اشک بھی بہا دو گے تو جنت تم کو مل جائے گی. شرط خلوص کے ساتھ اس معرفت کو محسوس کرو, حسین کے غم کو محسوس کرو, میرے غم کو اپنے دل کی حرارت بناؤ. جب یہ حرارت تمہارے وجود میں اتر کر جب ایک قطرہ آنسو کا نکلے گا تو یہ قطرہ اشک تمہیں کامیاب کر دے گا. بظاہر یہ ایک قطرہ ہے لیکن اس کے اندر وہ صلاحیت ہے کہ ہر آگ کو بجھا سکتا ہے. بشرط یہ ہے اگر جہنم کی آگ کو بجھانا ہو تو اپنے دل میں حرارت باقی رکھو. صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد پر. محمد ایک بلند ترین صلوات پڑھ دیں گے آپ. بلند ترین صلوات پڑھ دیں. صلی علی, چونکہ ہم اللهم صل على محمد وآل وعجل فرجهم. تو یہ کیا پیش کیا کیا جا رہا ہے قرآنی, اگر نقطۂ نظر سے آپ ذرا سا غور کریں دیکھیں کہ کیا ہوا ان دونوں بھائی کے درمیان. کوئی مسئلہ نہیں تھا, کوئی پرابلم نہیں تھی, بس مسئلہ یہ تھا کہ دونوں کو قربانیاں دینی تھی, دونوں کو اللہ کی راہ میں قربانی دینی تھی. ایک راہ خدا میں قربانی دینے چلا, ایک اپنے آپ کو پیش کرنے کے لیے چلا. اپنی قربانی نہیں بلکہ بس یوں لفظوں کو بدل کروں, ایک کسی چیز کی قربانی دینے چلا, ایک اپنے نفس کی قربانی دینے چلا. نتیجہ جب چیز کی قربانی کے لیے انسان آگے بڑھا ہے وہ کامیاب نہیں ہوگا, جب نفس کی قربانی دے گا تب انسان کامیاب ہوگا. نتیجہ جہاں نفس کی قربانی تھی وہاں انسان کامیاب ہو گیا. جہاں پر مال اور دولت کو معیار بنایا گیا تھا وہاں پر چونکہ اس کی قربانی قبول نہ ہوئی, لہذا جب انسان کسی چیز کو دکھاوے کے لیے کرتا ہے تو ریئیکشن میں اس کے وجود میں حسد آتا ہے. اس کے اتنے مجلس میں اتنے لوگ کیوں آ گئے, اس میں اتنی یہ فضیلتیں کیوں ہو گئی, اس کے اتنے پروگرام نے, خالی اس نے دال کھچڑا ہی تو کیا تھا, مثال کے طور پر دال روٹی ہی تو کی تھی, اتنا مجمع آ گیا, ہم تو پتہ نہیں کیا کیا کھلاتے ہیں, ہمارے یہاں نہیں آیا. نتیجہ کیا ہوتا ہے جب لوگ خلوص کے میدان میں شکست کھاتے ہیں تو سامنے والے کے لیے حسد لے کر آتے ہیں. ارے وہ تو وہ کر دیا ہوگا, وہ کر دیا ہوگا فلانا, ہمارا سماج آپ سب بہتر جانتے ہیں. لہذا معیار کیا ہے, جہاں وجود میں خلوص نہ ہوگا وہاں حسد کا آنا لازمی ہے. اور حسد انسان کو مجرم بناتی ہے, حسد انسان کو جرم کرنے کے اوپر آمادہ کرتی ہے. نتیجہ قابیل نے وہی کیا, ہارا تھا اللہ کے سامنے, بدلہ لے رہا ہے بھائی سے.
اور ہوا کیا؟ بھائی کو مار ڈالا، بھائی کو قتل کر ڈالا. کون ہے؟ کسی غیر کا بیٹا نہیں، نبی کا بیٹا ہے. سوال یہ اٹھتا ہے، یہ کامیابیاں اور ناکامیاں کہاں سے آئی ہیں؟ کہا نبی کی آغوش میں بھی اگر پلو گے، اپنے آپ کو بدلو گے نہیں، تو نبیوں کی اولاد ہونا تمہیں کامیابی نہیں دلا سکتی ہے. شرط یہ ہے پہچانو، شرط یہ تمہاری ذمہ داریوں کو جانو کہ تم کس لیے خلق کیے گئے ہو، اللہ نے تم سے مانگا کیا ہے. اور آپ تاریخ کو پوری طریقے سے جانتے ہیں، بار بار بیان کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے. اللہ خلوص دیکھتا ہے، کتنے لوگوں نے مدینے میں پتہ نہیں کیا کیا بٹوا دیا. کہتے ہیں جب سورہ دہر نازل ہوا تو لوگوں نے پتہ نہیں کیا کیا بٹوایا. آج کے اعتبار سمجھ لیے بہترین بریانی بھی بٹوائی ہوگی، بہترین شیروان بھی بٹوایا ہوگا، بہترین کھانا بھی بٹوایا ہوگا، مگر اللہ کو وہ ساری چیزیں پسند نہیں آئیں. اگر میری محبت میں سوکھی روٹیاں دے دو گے تو وہ بھی قرآن کی زینت بن جائے گا. شرط یہ ہے، اس کو شرط ہے، اس شرط کو پہچانو. ہمیں کیا ہے؟ اسی لیے قرآن نے کہا یہ جو بکریاں تم کاٹتے ہو، یہ قربانیاں دیتے ہو، قربان ابھی عید قربان ابھی گزرا ہے، اس میں جو تم کرتے ہو گوشت تو تم کھا لو گے. یہ جو بڑے بڑے اور دکھاوے کے لیے دروازے پر بڑا جانور باندھنا، یہ کرنا، اور اگر اتفاق سے زیادہ مہنگا خرید لیا تو ابھی تو اور آ گیا ہے، کلپ کروا لو، شارٹ کروا لو، یوٹیوب پر ڈلوا دو، اور دنیا ماشاءاللہ ماشاءاللہ لکھنا بھی تیار کر دیتی ہے. جانور کا موٹا ہونا ضروری نہیں ہے، اس خلوص کا ہونا ضروری ہے جو اللہ کے لیے پیش کیا جا رہا ہے. یہ معیار کہاں ہے؟ کیسے آپ اس کو سمجھیں گے؟ کہاں سے جانیں گے؟ کہا کہ گوشت تو تم کھا لیتے ہو. اللہ کو گوشت نہیں چاہیے، اللہ کو کچھ نہیں چاہیے، نہ پلاؤ، نہ زردہ، نہ گوشت، نہ کچھ. اللہ کو کچھ نہیں چاہیے، اللہ کو وہ چیز چاہیے جو اس کی قربانی سے پہلے ضروری ہے. اللہ کو تقویٰ چاہیے. متقی بن کے ضروری نہیں ہے تم 35 کلو کا لے کر آ جاؤ، 10,000 کا بکرا لے کے جاؤ، 5 نہ بھی لے کر آ پاؤ، کم سے کم بقرعید کے دن اپنے وجود کی ہی قربانی کر دو. صلوات پڑھ دے محمد والے محمد پر. لیکن ابھی قربانیوں کا معیار تو آپ جانتے ہیں، قربانیوں کا معیار یہ ہو گیا ہے، ایک تو بکرا کس نیت سے کاٹیں گے، اور پھر اس کو کھلانا کس کو ہے. یہ بھی ہے، حق ہے غریب کا، غریب آس پاس پھٹک نہیں سکتا. ہم قربانیوں کے بکرے میں دیکھتے ہی ہیں کہ آیا کہاں کہاں سے ہے. صلوات پڑھ دیجئے محمد والے محمد پر. یہ وہ چیزیں ہیں جو انسان کو دنیا میں، تو ہاں ٹھیک ہے دنیا میں، میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں دنیا میں نام حاصل کر لینا، خدا کی قسم، کل میں بچوں کے ساتھ، جوانوں کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، اگر دنیا کی ذرا سی بھی اہمیت ہوتی تو اللہ کبھی اس کو فرعون کے حوالے نہ کرتا. اگر دنیا کی ذرا سی بھی حیثیت ہوتی تو قارون کے ہاتھوں میں یہ نہ ہوتی، دنیا کی ذرا سی بھی حیثیت ہوتی تو یہ حامان، نمرود، ان سب کے ہاتھ میں نہ ہوتی. اور یہی تو وجہ ہے سرکار امیر المومنین علیہ السلام نے فرمایا تھا، دنیا کی مثال ایسی ہے جیسے کوڑی کے ہاتھ میں نجس جانور کی اوجھڑی ہو. بتایا کیا جا رہا ہے؟ یہ تو دنیا ضرورت بھر کے استعمال کر لو، لیکن یہ بھی مطلب نہیں ہے پیسہ کماؤ، مگر شرط یہ ہے اتنی دولت کماؤ جتنی تم کو وہ خدا سے دور نہ کرنے پائے. ورنہ اگر وہ دولت تم کو خدا سے دور کر دے تو فرق کیا ہے بھائی؟ معیار یہی تو پیش کیا ہے. ایک طرف قارون کو دیکھو، ایک طرف خدیجہ کو دیکھو. قارون غضب الہی خرید رہا ہے، خدیجہ مرضی پروردگار خرید رہی ہے. جو قارون کی دولت قارون کو غرق کرنے کی وجہ بنی ہے، وہی دولت ہے جو خدیجہ کو سربلند کر رہی ہے. معیار پیش کیا کیا جا رہا ہے؟ کہا جب تک تمہاری دولت نبی کے سامنے مغرور کرے تو تم تباہ ہونے والے ہو، لیکن اگر وہی دولت نبی کے قدموں میں ڈال دو تو تم کامیاب ہو جاؤ. شرط یہ ہے پہچانو زندگی کو، زندگی کا مقصد. دو بیٹے، ایک کمال تک پہنچ گیا، دوسرا کمال تک نہیں پہنچ پایا. کیوں؟ کیونکہ ایک اللہ کے لیے جی رہا تھا، دوسرا اپنی مرضی سے اللہ کو سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا. اتنا ہی اللہ کو سمجھنا ہے، میں جو دے رہا ہوں وہ لے. یہ ایک مرحلہ. اگلے مرحلے اور دوسرے، جناب یعقوب کے تو سارے کے سارے بچے، اگر دو کو نکال دیجئے، ایسا رولایا اپنے باپ کو، ایسا رولایا کہ فصبر جمیل. وہ صبر، بہترین صبر. اور حالت کیا ہے؟ میں کبھی کبھی یہ بات کہتا ہوں ارباب کرم، حقیقت یہ ہے
دوسروں سے انسان کا لڑنا آسان ہے، اپنی اولاد سے لڑنا آسان نہیں. اور یہاں پہ ایک مصیبت اور ہوتی ہے، ہم تو اتنا چاہتے بھی ہیں کہ اس کی برائی بھی باہر نہیں کر سکتے. بیٹا نالائق ہو جائے، تکلیفیں دے رہا ہے، مگر بس اللہ میرے بچے کی ہدایت کر دے، یہ کر دے، وہ کر دے، باہر بتایا بھی نہیں جاتا. آپ سوچے یعقوب بتائیں تو کس سے بتائیں، دس دس بیٹے، ایک سے بڑے ایک خطرناک، جو کیا قصہ آپ سارا جانتے ہیں. بتائیں تو کس سے بتائیں، بولیں تو کس سے بولیں، شکایت کریں تو کس سے کرائیں. اور یہی تو ہے، کھل کے رو بھی نہیں سکتے، لیکن یہ ہے کہ جب غم بڑھا، آنسو بہے، اپنے کمرے میں جا جا کے پوری تاریخ دیکھی، بیٹوں سے قطع تعلق کر لیا، ایک الگ حجرا بنوایا، اس میں روتے ہیں. اور ایسا درد یوسف کے جتنا کھونے کا درد ہے، اتنی ہی اپنی اولاد کے راستے سے بھٹکنے کا درد ہے. خالی یوسف کے کھونے کا درد نہیں تھا جناب یعقوب کو، میرا ایک بیٹا کھو گیا ہے، ایک بیٹا مصر کے بازار میں کھویا ہے، دوسرا بیٹا دس کے دس اسی گھر میں رہ کر کھو چکے ہیں جو اللہ کے راستے سے ہٹ چکے ہیں. آنکھیں سفید ہو گئی جناب یعقوب کے روتے روتے. یہ وہ بیٹے ہیں، لیکن اسی لیے کہا گیا ہے الولد الصالح ریحانۃ من ریاحین الجنہ، نیک بیٹا جنت کی خوشبوؤں میں سے ایک خوشبو ہے، جنت کے پھولوں میں سے ایک پھول ہے. کبھی کبھی میں سوچتا تھا کہ جنت کے پھول سے کیا مطلب ہے، جنت کا پھول، جنت کی خوشبو کیوں بتائی جا رہی ہے. عجب نہیں، حدیث اس بات کی طرف اشارہ کر رہی ہو، جس کا بیٹا لائق دار ہو دنیا میں ہی جنت کا مزہ مل جاتا ہے. صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد پر. یعنی اگر کوئی انسان اس دنیا میں ہی ہے، اس دنیا میں ہی رہ رہا ہے، نیک بیٹا ہے، تو اسے جنت کا مزہ آتا ہے، اسے جنت کا لطف محسوس ہوتا ہے، وہ اس مادی دنیا میں جنت کی خوشبو محسوس کرتا ہے. اور اگر کسی کے پاس یہ نعمت نہ ہو تو پھر اس کی زندگی یعقوب جیسی بن جاتی ہے. اور آج بہت بہت بڑا مسئلہ ہے، میں یہ ایام اعظم میں نے عرض کیا، ایام اعظم خود کی تبدیل کرنے کے ایام ہوتے ہیں. اگر ایک جوان اس ایام میں، آج جناب علی اکبر کے مجلس سے آپ لوگ مسلسل کل سے پڑھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، جناب علی اکبر کیا ہے، اگر ایک جوان اپنے آپ کو اپنے باپ پر قربان ہونے کا جذبہ اپنے اندر نہ لے آ سکے تو سوچنا چاہیے میں نے جناب علی اکبر کو ابھی تک کیوں نہیں پہچانا. پہچاننا چاہیے، ہم اسی بیٹے کا تو پڑھتے ہیں، اسی بیٹے کو تو سنتے ہیں، لیکن آج ہمارے جوان کہیں نہ کہیں زندگانی دنیا ان کو غافل کر دیتی ہے، اور کچھ نہ کچھ ہماری بھی خطائیں ہوتی ہیں جو ہم ان کو صحیح سے نہیں بتا پاتے، اور نتیجہ آپ دیکھ لیجیے. آج کا دور کسی کو بتانے کی ضرورت ہی نہیں ہے کہ کیسا دور ہے. لیکن قرآن نے جہاں پر آدم کے بیٹوں کا ذکر کیا، یعقوب کے بیٹوں کا ذکر کیا، وہی ایک بوڑھا باپ اور ہے جو کھڑا ہوا آواز دے رہا ہے، ربی حبلی من الصالحین، پروردگار مجھے بھی ایک نیک بیٹا دے دے. کون ہے یہ؟ یہ ابراہیم ہے جو اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہوئے آواز دے رہا ہے، ربی حبلی من الصالحین، پروردگار مجھے بھی ایک نیک بیٹا دے دے. اللہ نے ابراہیم کی دعا کا بھی ذکر کیا اور اپنی بخشش کا بھی ذکر کیا، فبشرناہو بغلام حلیم، اور ہم نے ابراہیم کی دعا کو مستجاب کیا، انہوں نے صالح بندے کا، صالح بیٹے کا مطالبہ کیا، فبشرناہو بغلام حلیم، اور ہم نے ابراہیم کو ایک نہایت ہی قائدے کا، بردبار، صبردار، نہایت اچھا، لائق دار بیٹا عطا کیا. فبشرنا ہو بے غلام حلیم، میں نے بہترین بیٹا ابراہیم کو عطا کیا. کیسا بیٹا؟ بیٹا ظاہر سی بات ہے جناب اسماعیل کی پوری آپ زندگی کو جانتے ہیں، پیدا ہوتے ہی زمین مکہ پر آ کر جناب ابراہیم ان کو چھوڑ دیتے ہیں اور اپنی ماں کے ساتھ جناب اسماعیل رہتے ہیں. ایک جملہ میں آپ کے سامنے عرض کروں گا، اور وہ یہ ہے کہ بچہ، کل بھی ظاہر میں نے ذکر کیا ہے، بچہ جب تک چھوٹا ہوتا ہے تب تک آنکھ کی، اپنی ماں کی آنکھ کا تارا ہوتا ہے. جب تک 6 مہینہ، 2 سال، 1 سال ماں کی گود میں، مجلس ماں کے ساتھ جا رہا ہے، ماتم میں ماں کے ساتھ جا رہا ہے، لیکن جیسے جیسے بچہ بڑا ہوتا رہتا ہے باپ کا تقرب حاصل ہوتا رہتا ہے. خاص طور سے اگر بیٹا اس لائق ہو جائے کہ باپ کا ہاتھ بٹانے لگے،
اب ساری دنیا کی نعمت ایک طرف، میرا بیٹا ایک طرف. اور باپوں کا تو حال یہ ہوتا ہے کہ وہ سوتے ہوئے بیٹے کو بھی دیکھ کر عجیب وجد میں رہتے ہیں. اگر بیٹا کمرے میں سو بھی رہا، لائق دار میں بیٹوں کو بات کر رہا ہوں، نالائق ہوتے تو باپ سوتا ہے دو چار گھنٹہ اور سو لے، کم سے کم آسانی تو ہے زندگی میں. صلوات پڑھ دیجئے محمد والے محمد پر. اگر لائق دار بیٹا ہے اس کی میں بات کر رہا ہوں، ورنہ تو میں کبھی ان باتوں کہتے ہیں خدایا کبھی کسی کا اولاد کے ذریعے سے امتحان نہ لے. سخت منزل ہے، واقعی سخت منزل ہے. انسان ٹوٹ کے بکھر جاتا ہے اگر اولاد کے ذریعے سے انسان حسرتیں دکھاتا ہے. اگر کوئی ایک ایسا بیٹا ہے، میں ایک بات آپ کو کہوں، محسوس کریے گا، یقین جانیے میں بھی اپنے بچوں کا باپ ہوں اور آپ بھی ہیں. اور حقیقت زندگی یہ ہے، اگر کچھ نہیں دولت بھی کما کر نہ دے، جوانوں اس کو محسوس کرنا اور غور کرنا، زندگی میں عمل کرنے کی کوشش کرنا، اگر بوڑھا باپ، جوان باپ، بیچ عمر کا باپ اگر کہیں کھڑا ہو ایسی جگہ پر جہاں بیٹھنے کی جگہ نہ ہو اور اپنا جوان بیٹا لا کر کرسی رکھ دے، تو اس وقت دنیا کا سب سے امیر باپ یہی ہوتا ہے. میرا بیٹا اچھا ہے، بڑا عجیب ایسا فیل کرتا ہے کہ ایسا پراؤڈ یہ فیل کرتا ہے کہ مجھے خزانہ مل گیا ہو، اور اسی جگہ اگر ساری کائنات کی دولت بھری ہوئی ہو اور بیٹا اپنے باپ، باپ اپنے بیٹے کو خالی بلائے اور وہ منہ پھیر کر چلا جائے، تو باپ کے جو وجود پر گزرتی ہے وہ یہ بیٹا سمجھ ہی نہیں سکتا ہے. آپ اس کو سماج میں محسوس کریے گا کہ اگر آپ کبھی پریشان ہوں اور آپ کا بیٹا اس وقت خالی یہ پوچھ لے، مثال کے طور پر آپ کہیں جا رہے ہیں، خالی بیٹے نے پوچھ کہاں جا رہے ہیں، پاپا بیٹا ذرا سا بازار جا رہا سامنے، آپ کیوں جا رہے ہیں، ہم ہیں نا. یعنی اس فیلنگ کو بیان نہیں کیا جا سکتا ہے جب ہماری ذمہ داری کو ہمارا بیٹا سنبھالنے کے لیے آگے بڑھے. ایک ہی بیٹا اور ہے جس کو قرآن کا فلما بلغ ما وسعی، ابراہیم کا بیٹا جب اتنا بڑا ہو گیا، اتنا بڑا ہو گیا کہ وہ اپنے باپ کی مدد کرنے لگا، اپنے باپ کا سپورٹ کرنے لگا. ایسے مقام پر تو زندگی کی دعائیں اٹھتی ہیں، ایسے مقام پر تو زندگی دینے کی تمنا اٹھتی ہے. فوراً قرآن نے کہا جیسے ہی اسماعیل اس لائق ہوئے کہ اپنے باپ کی ہیلپ کریں، سپورٹ کریں، فوراً جناب ابراہیم نے کہا یا بنیا انی ارا فی المنام انی اذبحک. ابھی بیٹا نوجوان ہوا ہے، ابھی باپ کی ہیلپ کر رہا ہے، سپورٹ کر رہا ہے، کام میں مدد کر رہا ہے، ابھی تو زندگی کی تمنائیں ہو رہی ہیں. فوراً اللہ نے جناب ابراہیم کا امتحان لیا، خواب دکھا دیا، فوراً بیٹے کے پاس لوٹے، یا بنیا انی ارا فی المنام انی اذبحک، بیٹا میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، اب یہ بتاؤ فانظر ماذا ترى، تم بتاؤ تمہاری کیا رائے ہے. دیکھیں یہ ہے تربیت. ہمارے یہاں تو جب تک ہمارے بچے کیوں بگڑتے ہیں، کہا اس لیے کہ جب تک باپ کے بدن میں جان ہے کام بعد میں کہتا ہے، پٹائی پہلے کرتا ہے. بچہ انکار کر کے دیکھے اور جہاں یہ بڑا ہوا تو پھر وہی ریئیکشن یہ بھی ظاہر کرتا ہے. قرآن نے تربیت کا طریقہ سکھایا، اپنے فیصلوں کو اپنی اولاد کے اوپر تھوپو نہیں. خواب میں نے دیکھا ہے، اچھی بات ہے میں نے دیکھا ہے، لیکن بیٹا قتل تو تم کو ہونا ہے نا. یہ تو میں نے خواب نہیں دیکھا کہ میں اپنی گردن پہ چھری چلا رہا ہوں. بیٹا میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، تمہاری کیا رائے، دیکھ لو تم بھی، کوئی زبردستی نہیں ہے، کوئی تمہارے اوپر شدت نہیں ہے، تم یہ دیکھ لو تمہاری کیا رائے ہے. قربان جاؤں مزاج ابراہیمی کے اوپر، اور اس سے بڑا قربان جاؤں مزاج اسماعیلی کے اوپر. جوان بچوں اس چیز کا غور کرو، اس چیز کے اوپر فخر کرو. آج کبھی کبھی میں اس بات کو ذکر کرتا ہوں کیونکہ جب مجمع بدل جاتا ہے تو باتیں دوہرا دینے میں کوئی مسئلہ نہیں ہوتا ہے. مسئلہ کیا ہے، آج ہمارے یوٹیوبرز جو ہیں، کیونکہ ان کو یوٹیوب کے اپنے لائکس چاہیے. آج کا تو یہ مزاج رہ ہی نہیں گیا ہے کہ اللہ کی لائک کسی کو چاہیے، ابھی تو لوگوں کی لائک چاہیے، دو چار دس مل جائیں اسی میں. ہم ایسے ایسے جو ہے وہ لے کر موضوعات آ جاتے ہیں، ٹاپکس آ جاتے ہیں جو انسانیت کو تباہ کر دیتے ہیں. وہ کیا ہے، کسی بھی باپ کو خواب دیکھنے کا حق ہے، لیکن آج کل کے باپ اپنے بچوں سے اپنے خواب کو پورا کروانا چاہتے ہیں. یہ حق باپ کو نہیں ہے، بالکل نہیں ہے. جناب ابراہیم نے کہا بالکل مجھے تھوپنے کا حق نہیں ہے، فانظر ماذا ترى، تم یہ بتاؤ تمہاری کیا رائے ہے. لیکن بیٹے نے کیا کہا، اس کو بھی تو دیکھو، اس کو بھی تو دیکھو. بیٹا کیا کہہ رہا ہے، یا ابت فعل ما تؤمر، جو آپ کو کہا گیا ہے
وہ آپ کریے, آپ مجھے صبر کرنے والا پائیں گے. نتیجہ ملا, دو نتیجے میں آپ کو یہاں پر دوں گا اور آپ اسی نتیجے کو لے کر دل سمجھ جائیں گے. ایک نتیجہ, زندگی میں جب بچے آپ کے بڑے ہونے لگیں فیصلہ نہیں مشورہ کریے. ایک, جب آپ کے بچے بڑے ہونے لگیں فیصلہ نہیں مشورہ کریے. اور دوسرا کیا پیش کر رہا ہے اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام, کیا پیش کر رہے ہیں؟ کہا لائق بیٹا وہ ہے کہ اگر باپ کوئی خواب دیکھے تو بیٹا اسے پورا کرے. صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد پر. یہ نہیں ہے کہ ہمارے باپ نے کچھ چیز دیکھ لیا ہے تو ہم سے کیا مطلب ہے. نہیں, لائقدار بیٹا, بابا آپ کو جو کچھ ملا ہے آپ اس کو کریے, مجھے صبر کرنے والا پائیں گے. مطلب بابا آپ کے خوابوں کی تعبیر میں بنوں گا. آپ نے خواب دیکھا, اچھا کیا جو قرآن نے جس کو کہا, ذکر کیا. پلما اسلما وسلہ للجبین ونا دینا ہو ایا ابراہیم قد صدقت الرؤیا وَإِنَّكَ ذَلِكَ نَزِّلْ الْمُحْسِنِينَ آواز. جب دونوں باپ بیٹے اللہ کی راہ میں تسلیم ہو کر چلے, باپ نے بیٹے کو پیشانی کے بل لٹا دیا. اور حالت یہ ہے, لیکن دیکھیں قرآن کی کچھ شان ایسی ہے, بہرحال دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے. کبھی پھر انشاءاللہ قرآن کس طریقے سے رحمتوں کا اظہار کرتا ہے, کس طریقے سے محبتوں کا اظہار کرتا ہے. ابھی تو ابراہیم نے بیٹے کو کاٹا بھی نہیں ہے اور اللہ نے آواز دی, تم نے اپنا خواب سچ کر دیا. ابراہیم ہم قربانی نہیں چاہتے تم سے, ہمیں قربانی نہیں, ہمیں بس تمہارے وجود کے اندر جو اسماعیل کی محبت تھی اسے قربان کروانا تھا. بڑھاپے کا بیٹا ہے, عام طور پر انسان کو جو قرآن میں کہا ہے کہ یہ مال اور اولاد یہ فتنے ہیں, یہ اللہ سے دور کر دیتے ہیں اگر انسان صحیح استعمال نہ کرے, صحیح طریقے سے نہ رہے. کتنے ایسے مقامات ہوتے ہیں, بیٹا گنہگار ہو تو ہم شریعت پر اعتراض کرنے لگتے ہیں. یہ نہیں ہونا چاہیے, یہ ہونا ہی نہیں چاہیے کہ بیٹا کچھ خطا کر رہا ہے تو ہم شریعت کے اوپر ایکشن لینے لگے. ارے کیا کریں, میرے بیٹے کی یہ مجبوری ہے, میرے بیٹے کی یہ مجبوری ہے, میرے بیٹے کی یہ مجبوری ہے. کبھی کبھی گنہگار بیٹوں کے گناہوں کی توجیہ اور اس کو ایکسپلین کرنے کے لیے اور اس کے ریزن باپ بیان کرتے ہیں. ابراہیم کا قصہ بتا کیا رہا ہے, بیٹی کی قربانی نہیں, اس کی محبت تم کو خدا سے دور نہ کرنے پائے, اس محبت اور خواہش کو قربان کر دو. ابراہیم تم نے اس محبت کو قربان کر دیا, تم نے اپنا خواب سچ کر دیا. مجھے تمہارا بیٹا چاہیے نہیں تھا, میں نے تم کو بیٹا دیا تھا. اور آج ہمارے سماج میں سیکھنے کی ضرورت ہے, ابراہیم بننے کے لیے ہر بات میں اپنے بچے کا سپورٹ مت کرو. غلط ہے تو غلط, صحیح ہے تو صحیح. اپنے دل میں جو باپ کی, دل میں جو بیٹے کے لیے محبت ہوتی ہے اسے قربان کرو. اللہ کے لیے بچوں کی پرورش کرو, دنیا کے لیے نہیں. لہذا بیٹے کو قربان کرنے کے لیے لے کر چلے, پیشانی کے بل لے کے آیا. عجب اللہ نے کمال, بیٹے کی آنکھیں کھلی ہوئی ہیں, باپ کی آنکھیں بند ہیں. چونکہ دنیا کا کوئی بھی باپ اپنے بیٹے کو ذبح ہوتے نہیں دیکھ سکتا. بس ارباب عزا, میں نے عرض کیا آپ کے سامنے کہ بیٹا اگر اچھا ہو تو باپ کی زندگی سنور جاتی ہے, لیکن اگر بیٹا علی اکبر ہو تو باپ کو جینے کا مزہ آتا ہے. ارباب عزا, میں نے آپ کی زحمت کو تمام کیا, آج آپ اسی جوان کا ماتم کر رہے ہیں. علی اکبر کے لیے ایک جملہ, جو امام حسین علیہ السلام نے جو مقتل میں جملے سرکار علی اکبر علیہ السلام کے لیے بیان فرمائے, حقیقت یہ ہے. میرے پرسوں کسی دوست نے یہاں پر سوال کیا کہ کربلا میں پہلے شہید ہونے والوں میں کون ہے. اگرچہ میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ کربلا اس چیز کا مقام ہی نہیں ہے کہ پہلے کون قربان ہوا, اس کے بعد کون قربان ہوا. کربلا اس چیز کا مقام ہے کہ کربلا میں ہر انسان پہلے قربان ہونا چاہتا ہے. امام وقت کے اوپر اپنے آپ کو کون پہلے کیا بجائے, اس بات سے کسی نہ کسی کو تو پہلے جانا ہے, کسی نہ کسی کو تو بعد میں جانا ہے. لیکن عجیب میدان ہے کربلا, ہر ایک اپنے آپ کو قربان کرنا چاہتا ہے. لیکن مقتل ایک چیز کی طرف اشارہ کرتا ہے, کہتا ہے کہ جب صبح عاشور نمودار ہوئی, اذان صبح کا وقت آیا, امام نے آواز دی علی اکبر اذان دو. علی اکبر کی اذان کی آواز
بلند ہوئی. عجب نہیں آج حسین دنیا کو کئی جملے ہیں اس میں جو علماء نے بیان کیے. ایک یہ کہ شاید حسین علی اکبر کی آواز میں رسول کی آواز سنانا چاہتے ہیں. امت ابھی بھی وقت ہے, ابھی رسول ہدایت کے لیے بلا رہے ہیں, آ جاؤ ابھی بھی تمہارے پاس وقت ہے. اور دوسرا, اے اہل حرم, اے سیدانیوں, اے بچوں, اب یہ آواز سنائی نہ دے گی. امام نے یہی تو کہا تھا, خدایا گواہ رہنا اب وہ جا رہا ہے جو گفتار میں, رفتار میں, شکل صورت میں تیرے نبی کی شبیہ ہے, تیرے نبی جیسا دکھتا ہے. عزادارو عزادارو, جناب علی اکبر صبح عاشور اذان دے چکے, اور اس کے بعد ایک جملہ ہے. امام علیہ الصلوۃ والسلام نے جب جنگ کا آغاز ہوتا ہے, امام نے ایک جملہ کہا, تقدم ولدی, تقدم یا بنیا, میرے لال آگے بڑھو, میرے لال مقتل کی طرف بڑھو. راوی اور مقاتل تمام اس بات کو ذکر کرتے ہیں. سب سے پہلے امام حسین نے اپنے بیٹے سے کہا ہے, آؤ مقتل کی طرف, علی اکبر مقتل کی طرف آگے بڑھو. یہ میدان کاردار میں دنیا کو یہ پیش کرنا تھا, یہ حسین کی جنگ ہے, حسین کے خواب کی تعبیر اس کا بیٹا بنے گا. آج ابراہیم کا فخر, فخر ابراہیم میدان منا میں نہیں, میدان کربلا میں ہے. میرا اسماعیل آگے بڑھے گا, اسماعیل آگے بڑھو, میرے علی اکبر آگے بڑھو. لیکن امام کے جملہ تو نکل گیا, اصحاب نے ہاتھ جوڑ کر رکھ دیا, مولا یہ کیسے ممکن ہے ہم زندہ رہیں اور علی اکبر قتل کر دیے جائیں, مولا یہ ناممکن ہے ہم اس زمین پر موجود رہیں اور علی اکبر شہید کر دیے جائیں, مولا یہ ناممکن ہے. اور کہتا ہے علی اکبر نہیں گئے, اصحاب جاتے رہے. لیکن کتنی دیر اصحاب گئے, اصحاب کا وقت ختم ہو گیا. سب سروں کو کٹا کر, سب سروں کو اپنے بدن سے جدا کروا کر, سب راہ امامت نے خود کو قربان کروا کر میدان کربلا میں پڑے ہیں. کوئی نہیں ہے, اب تو گود کے پالوں کی باری آ گئی ہے, اب تو جانساروں کے بعد اپنے بچوں کی باری آ گئی ہے, اولاد مسلم آگے بڑھی. کوئی علی اکبر کو نہیں جانے دے رہا ہے, کیونکہ سب جان ہیں علی اکبر کے بعد حسین جی نہ سکیں گے, علی اکبر کے بعد حسین کی جان چلی جائے گی. مولا کیسے بھیجے, سارے بچے ایک ایک کر کے گئے. لیکن اے عزادارو, جب گود کے پالے چلے گئے, ایک مرتبہ جوان بیٹا آ گیا, بابا مجھے بھی مرنے کی اجازت دے دیجئے. مقتل کہتا ہے, بڑے عجیب فقرات ہیں, امام حسین دے تو کیسے دیں. ایک مرتبہ نیچے سے اوپر تک علی اکبر کو دیکھا اور ایک جملہ کہا, میرے لال جاؤ خوبی زینب سے اجازت لے لو. خوبی زینب کے پاس آئے ہیں. عزادارو عجیب مرحلہ ہے کربلا کو سمجھنے کے لیے. بس یہ سمجھ لیے صرف دو تین دن باقی ہیں, پھر کربلا زندہ رہے تو پھر اگلے سال نصیب ہوگی. عزادارو پھپھو کے پاس آئے, پھوپھی سے اجازت لی. ایک مرتبہ باپ کے پاس آئے, بابا پھوپھی نے اجازت دے دیا ہے. عزادارو, آپ جوانوں ایک چیز کو محسوس کرو, اگر آپ کہیں بھی جاتے ہو کسی بھی کام کے لیے, دنیا کا ہر انسان رخصت کر کے چلا جاتا ہے, لیکن جو باپ ہوتا ہے وہ دیر تک دروازے پر کھڑا ہوتا ہے. اگرچہ بچہ صرف کسی شہر پڑھنے کے لیے گیا ہے, کمانے کے لیے گیا ہے, لیکن نہیں معلوم دل میں ایک حسرت رہتی ہے, پتہ نہیں بیٹا میرے جنازے میں آ پائے کہ نہ آ پائے, میں مر جاؤں میرا بیٹا آ پائے کہ نہ آ پائے. عزادارو, حسین کا بیٹا تو مرنے کے لیے جا رہا ہے, حسین کا بیٹا قربان ہونے کے لیے جا رہا ہے. ایک مرتبہ علی اکبر کو گھوڑے پر بٹھایا, علی اکبر چلے مقتل کی طرف. جیسے محسوس کیا کوئی تیزی سے پیچھے پیچھے آ رہا ہے, ایک مرتبہ مڑ کر دیکھا تو ضعیف باپ ہے جسے کچھ نظر نہیں آ رہا, کمر کو پکڑے ہوئے تیزی سے بھاگتا چلا آ رہا ہے. بابا آپ نے تو رخصت کر دیا تھا, اے علی اکبر کاش تم صاحب اولاد ہوتے, میرے لال کاش تمہارے پاس بھی علی اکبر جیسا بیٹا ہوتا. لیکن جاؤ بیٹا, خدا حافظ. علی اکبر مقتل کی طرف آئے, عزادارو حسین کا بیٹا ہے, تین دن کا بھوکا پیاسا ہے, ظالم سامنے ہے, سیر و سیراب ظالم ہے. ایک مرتبہ ام لیلہ نے کہا, جاؤ فضا مولا کے چہرے کو دیکھو, جواب
جوان باپ جوان بیٹے کا مسئلہ ہے، اگر بیٹے پر مصیبت آئے گی تو باپ کے چہرے کا رنگ تبدیل ہوگا۔ اے عزاداروں، مقتل میں جناب علی اکبر ہیں، در خیمہ پہ امام حسین ہیں، ایک مرتبہ چہرے کا رنگ بدلا۔ فوراً فضا نے آ کر بتایا، فضا کو بھیجا، ماجرا کیا ہے؟ امام نے کہا، فضا جاؤ ام لیلہ سے کہہ دو میرا علی اکبر 3 دن کا بھوکا پیاسا ہے، میرے علی اکبر کے لیے دعا کرے۔ اے عزاداروں، ام لیلہ طرف گئی، سیدانیوں آؤ، مجھ غریب کی دعا پر آمین کہو، میرا بیٹا اجرکم اللہ، میرا بیٹا اس وقت مصیبت میں ہے۔ عزاداروں، ماں کی دعا تو قبول ہوتی ہے، اسی لیے کہا گیا ہے جب کسی مصیبت میں آؤ ماں سے التماس سے دعا کہا کرو، ماں تمہاری دلی دعائیں کریں گی، پوری ہوگی۔ عزاداروں، ام لیلہ کی دعا قبول ہو گئی۔ فوراً پزا نے بتایا، بی بی ابھی ابھی شہزادے آئے ہیں، شہزادہ سامنے کھڑا ہے، پورا بدن خون سے رنگی ہے، ایک جملہ کہا، بابا بابا پیاس مارے ڈال رہی ہے، بابا یہ لوہے کا وزن مجھے قتل کیے دے رہا ہے، اے بابا ایک قطرہ پانی کا مل جائے، ایک قطرہ پانی کا مل جائے، ایک پیالہ پانی کا مل جائے۔ عزاداروں، بس تمام چیزوں کو چھوڑتے ہوئے ایک جملہ میں ذکر کرتا ہوں، امام نے جناب علی اکبر کے ذہن میں اپنی زبان ڈالی ہے اور وہ ماجرا سب جانتے ہیں۔ جناب علی اکبر کے ذہن میں زبان گئی، ایک مرتبہ اپنے منہ کو دور کر لیا، بابا آپ کے تو ذہن میں کانٹے پڑ گئے ہیں، جاؤ بیٹا خدا حافظ، انگشتر مبارک دیا، آپ نے اپنے ذہن میں رکھا، مقتل کی طرف گئے۔ سنیے گا عزاداروں، امام خیمے کے در پر، آپ جانتے ہیں علی اکبر کے جانے سے پہلے عباس گئے ہیں، عباس کے جانے سے حسین کی کمر ٹوٹ چکی ہے، جوان بیٹا آنکھوں کی بینائی لے کر گیا ہے۔ عزاداروں، مقتل عجیب ہے، باپ درے خیمہ پر کھڑا ہوا، ایسے ہاتھوں پر آنکھ کو رکھے ہوئے، آنکھوں پر ہاتھوں کو رکھے ہوئے، علی اکبر میرا کہا ہے، علی اکبر نظر نہیں آتا۔ عزادار، ایک ظالم کہتا ہے، ابھی جوان کی ماں کو اس کا درد دوں گا، ابھی حسین کو اس کا درد دوں گا۔ ایک مرتبہ ظالم نے ایک نیزہ اٹھایا ہے، علی اکبر چاہتے ہیں کہ حملہ کرے۔ اے عزاداروں، قیامت آ گئی، ایسا سنگین حملہ کیا، علی اکبر کے ہاتھوں سے گھوڑوں کی لگام چھوٹ گئی، پشت رہوار پر لڑکھڑانے لگے، گلے میں باہر ڈال دی۔ مقتل نے اس چیز کو ذکر کیا ہے، ادھر نیزہ چلا ہے، علی اکبر گھوڑے پہ ڈگ ڈگائے، حسین درے خیمہ پر گر گئے۔ واہ مصیبتا، واہ علیہ، واہ اکبر، اے اکبر تم تو چلے گئے، باپ اب جی کر کیا کرے گا۔